www.attableeg.com, the reviver of Iman. لأنهم يقولون أنهم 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 يقولون أ
نرمی کے ساتھ سنائے, خیر خواہ ہمدردی کے ساتھ سنائے. اس حدیث کا مطلب یہ تو میں نے مضمون بسلایا حدیث کے لیے, اور اتفاق سے بس تو یہ ہے وہ الراحمون یرحمہم الرحمن. میں نے پڑھ کر سنا لیا آپ کو یہ حدیث الراحمون یرحم, آپ نے سب سے پہلے مجھ سے یہ حدیث سنی ہے, لہٰذا یہ حدیث رسول اللہ اولیت ہو گئی آپ کے حق میں. اور جن لوگ مجھ سے پہلے یہ پر سن کوئی اور حدیث سن چکا ہوگا پھر میں اس کو یہ پڑھ کر سناؤں گا تو اس کے حق میں حدیث رسول اللہ اولیت ہو. حضرت صاحب نے پڑھ رہا مرکز ہو ہمارے استاد مولانا اسد اللہ صاحب کا رحمۃ اللہ علیہ نہ مولانا مرکز ہو نے ایک مرتبہ ذکر کیا سبق میں کہ ہم سب پڑھ رہے تھے کہ میں وہ فری پر جو حضرت حضرت مولانا اشرف علی صاحب رحمۃ اللہ مرکز ہو ان سے میں اتنا کام کرتا ہوں اجازت کے حاصل فری پر بھی تھے بہت بڑا بہت عالم تھے تو وہ فرماتے تھے کہ میں نے جب جانا شروع کیا حضرت کی مجلس مجلس ابتدا میں جب تک جوانی تھی تو حضرت کچھ بیان کروا رہے تھے تو حضرت کی دوبارہ پھر سب سے پہلے جو کر رہے تھے میں نے کان میں حدیث پڑھی ہے وہ یہ پڑھی ہے مقبول والی کی ظلم یہ نہیں تھا مقبول والی مقبول والی کی ظلم تو یہ انہوں نے یاد رکھی ہے بات کہ سب سے پہلے میرے کان میں جو اپنے تیروں مرشد کی حدیث بیان کرتے ہوئے میرے کان میں سب سے پہلے پڑھی ہے اور سب کو حدیث ہی ہے اور حدیث ہونا خصوص میں ملا بھر یہ سب ان کے ان کے مگر یہ جو حدیث ہے اللہ نے یہ تو سینکڑوں آدمیوں کے اعتبار سے ہر ایک کے اعتبار سے وہ تو صرف ایک کے اعتبار سے اولیت معلوم کرنے کی شکل یہی ہے کہ جو استاد حدیث ہیں جو حدیث کی کتاب پڑھانا شروع کرے طلبا کو تو میں نے یہ حدیث پڑھ کر سنا دوں تاکہ یہ طلبا نے ان سے اس سے پہلے کوئی حدیث نہیں پڑھی ہوگی تو یہ ان کے حق میں مسلسل میرا اولیت ہو جائے گی. یہ ہم نے درست کی کتاب کو دعوت کی کتاب لکھی میں حدیث کی کتاب میں کتاب دعوت سب کتابوں میں ہے بخاری میں بھی ہے مسلم میں بھی ہے ابو داؤد میں بھی ہے ابو داؤد تو کتاب دعوت کے نام سے مستقل ہے وہ تو زبردست طور پر ہے حدیثیں ہر باب کی حدیثیں اس کے اندر آتی ہیں ہر کتاب کی حدیث مستقل کتاب دعوت سرخی قائم کر کے یکجا حدیث جواب کی حدیثیں اور انہوں نے ایک جگہ ذکر نہیں کی ابو دھرنا ابو داؤد نے امام ترمذی نے امام بخاری نے کی ترمذی میں بہت حدیث دعا ہے کتاب دعوات کے اندر تقریباً 30 صفحے ہیں اس نے بڑا بڑا صفحہ ہے اس کے 30 صفحوں میں سب لبریز ہیں دعاؤں سے مسلسل ہو دعائیں دعاؤں پر دعاؤں پر عجیب عجیب دعا ہے. میں جب پڑھاتا تھا ترمذی ابھی تو چھوڑ گئی ہے اسی سال تب تو مدت سے پڑھا رہا تھا تو میں چلا رہا تھا کہہ رہا تھا مجھے وہ بہت پسند آتا بعد میں بڑی پسند آتی ہے آدمی کو اچھا دیکھو اس کا دعا دعاؤں گا تو وہ غور سے مطالعہ کرتا ہے جب حدیثی کتاب کا مطالعہ کرتا ہے سبق پڑھانے کے لیے وہ ایسے تو یہ طلبا کو پڑھا رہا اور حدیث ایک دو دعا سامنے آتی تو بات بائیں بہت دلچسپ ہوتی ہیں بہت آدمی کو جی لگتا ہے تو اس کا جی چاہتا ہے کہ اس کو جو ہے ہم یاد کر رہے ہیں تو میں وہاں نشان لگا دیتا تھا جب خود مطالعہ کرتا تھا یا پڑھا تھا کتاب کا آتی ہوئی اس سے لکھتی تو بہت سے قدم کو آیا اس کا تو میں طلبا سے بھی کہتا ہوں بھائی دیکھو یہاں جو تمہیں ذوق اور شوق سے بہت کتاب کتاب کو یہ دعائیں کسی عجیب و غریب دعائیں صرف جامع معنی دعائیں دین دنیا کی بھلائی کے لیے بنائیں اور بیان کرنے والے کون ہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے زیادہ امت کے حق میں کوئی مہربان نہیں ہو سکتا ہمدرد نہیں ہو سکتا ماں باپ سے بھی تو کہیں زیادہ وہ ہمدرد نہیں ہے تو آپ کو ان سے تعریف اور وہ کچھ اس سے زیادہ بھی تصویر تبلیغ نہیں ہو سکتا ایسی جامع معنی دعا ہے حضرت ہر دعا قبول کی تو ہر بات جامع معنی ہے اور پھر جو دعا خاص طور سے امت کو بتائی ہیں انہوں نے سب کیا کرنے کے لیے پڑھنے لیے تو ان کی جامعیت کا تو حد نہیں اسی لیے ہمیں ان کی قدر کرنی چاہیے دونوں دعاؤں کی تو اسی لیے میں کہا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بھائی دیکھو میرا تو معلوم ہے کہ جب کوئی دعا مجھے خوب پسند آتی ہے اور تو ساری پسند نہیں رہا ہے لیکن بات جی کو لگتی ہے لیکن انشاءاللہ
سے بیٹھ جانا تھا بہت سے لینا چاہ رہا ہوں تو خیر وہ اپنا دبا کو میں کہتا تھا تم بھی ایسا کیا کرو. تو خیر جب ایک وقت ہوا آیا کہ میرا مجھے ارادہ ہوا دعوت پیدا ہوا کہ کتاب حدیث دعا کی کتاب لکھنی چاہیے تو پھر میں نے لکھنا شروع کیا. تو وہی نشانات والے ہمارے حدیث اور پھر کہاں کا نشان لگ گیا سب کو جائے لکھنا شروع ہو سب حدیثیں لکھی. میں تو ان سے کہتا تھا تم کافی بتا دو ایک دعاؤں کے لیے اور جب مطالعہ کرو دیکھو تو جو کتاب ناپسند آ کر فوراً نشان لگا دو پھر بعد میں اس کو لکھ دو بعد میں اس کو نقل کر لو کافی کہہ دو. یہ قدردانی کی بات یہ ہے وہ تو ان نے کتنے اہتمام سے دعائیں بتائیں اس کی قدردانی ہے کہ ہم ان کو یاد کریں ان کو سمجھیں تلاش کریں ان کو ہر مطلب کی دعاؤں. تو پھر اللہ نے مجھے توفیق دی میں نہیں ان کو سب کو جمع کیا جمع کر کے پھر اور وہ جتنے نشانات والے حدیثیں تھے سب لے اس کے علاوہ پھر اور کتابوں کا مطالعہ شروع کیا اور اسی لیے تاکہ ان کو ہم تلاش کر کے چھانٹ کر جو اپنے زیادہ ذوق کی ہمارے بدل کی ہیں ان کو بھی شامل شامل کر کے تباہ کرا انہوں نے اور بہت مطالعہ کیا تو بہت ساری دعائیں اور مل گئی ان کے بھی علاوہ ان کو نشان لگائے پھر جو ہے اس پر وہ میں نے ان کو چھانٹ دیا. 110 دعا ہے جو میں نے اس دور کی چھاپی اس میں ہے وہ 110 دعا ہر دعا کے ساتھ حدیث بھی لکھی ہے ہر دعا کے ساتھ ہر اس دعا کے بارے میں حدیث نہیں آتا اس دعا کے بارے میں حدیث نہیں آتا. حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک صاحبزادی فرماتی ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ دعا بتلایا ہدایت فرمائی تھی اس دعا مجھے پڑھائی اور پھر ہدایت فرمائی اس کو روزانہ پڑھا کرو صبح شام پڑھا کرو اس کے اندر ہے وہ دعا نمبر 5 ہے بس آپ کے دعاؤں میں وہی پڑھ کے تو بات سنا دعا نمبر 5 سوائے 35 پر ہے سبحان اللہ و بحمدی لا قوة الا بالله ما شاء الله وقام ما لم يشاء لم يكن اعظم من الله لا شيء قريب وان الله قد احاط بشيء علما. ترجمہ اللہ کی تسبیح کرتا ہوں اس کی ہم کے ساتھ بغیر اس کی مدد کے کسی چیز پر قوت نہیں جو اللہ چاہتا ہے وہی ہوتا ہے جو اللہ چاہے نہیں ہو سکتا. میں یقین رکھتا ہوں اس پر کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے اور یہ کہ اللہ تعالیٰ کا علم ہر چیز کو محیط ہے کوئی اس کے علم سے باہر نہیں ہے. ادھر ترجمہ ہو گیا حدیث ہو گئی جو ہے اور اس کا ترجمہ ہو گیا آج یہ تو دعا ہو گئی دعا اور اس کا ترجمہ. اب اس دعا کے بارے میں حدیث میں کیا ہے اس کے بعد اب حدیث تو دعا حدیث کا آئی تھی ہم نے لکھ دی کہ حدیث میں ایک دعا یہ ہے اس کا ترجمہ لکھ دیا. اب اس دعا کے بارے میں حضور نے کیا فرمایا تھا وہ یہ روایت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک صاحبزادی فرماتے ہیں کہ ان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح اور شام کی دعا پڑھنے کی ہدایت فرمائی اپنی صاحبزادی کو. اب محمد تو حضور اور ساری عمر سے اتنی محبت تھی جتنی اپنی جو ہے سلبی اولاد سے ہوتی ہے اولاد سے ہوتی ہے ماں تو کچھ چھکانا ہی تو اور اپنے تو واقعی تھی بھی اپنی اولاد تو اپنی بیٹیوں کو فرمایا یہ دعا پڑھانا صبح کو نشان ہوئی دونوں پڑھا تھا حضور فرمانا دعا کتنی عام دعا ہوگی جو مجھ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کس آزادی فرمائی تھی کہ ان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح شام ادعا پڑھنے کی ہدایت فرمائی تھی اور فرمایا تھا جو سے ادعا کو صبح کو پڑھے گا تو شام تک وہ مکروہات یعنی ناگوار امور سے محفوظ رہے گا اور جو سے ادعا کو شام کے وقت پڑھے گا تو وہ صبح تک محفوظ رہے گا ناگوار باتوں سے نامناسب باتوں سے غلط سرد باتوں سے سب چیزوں سے برائیوں سے. لہٰذا پابند ابوداؤد شریف میں اس کا حوالہ بھی ہے لہٰذا پابندی کے ساتھ اس دعا کو صبح شام پڑھنا چاہیے. اچھا اس میں شروع ہو گیا اور ایک آدمی کی دعائیں ہوئی اس سفر ہوئی بہت اس کے اندر بیان ہوئی حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا www.attableek.com The Reviver of Iman. افضل الخلائے انبیاء بعد الانبیاء نبیوں کے بعد یہ سب سے اعلیٰ درجہ جس کا نبی ہو جاتا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ تو حضور سے درخواست دی کہ مجھے نماز میں پڑھنے کے لیے کوئی دعا بتا دی انہیں دعا یاد نہیں ہوئی کیوں نہ ہو گیا مگر انہوں نے دلچسپی کی وجہ سے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قدردانی کی وجہ سے حضور جو دعا بتائیں گے وہ دعا کریں گے.
बाला श्री भगवान ने हुजूर आलम से आज किया कि मुझको नमाज में पढ़ने के लिए कहीं दुआ बता दीजिए, ऐसा कोई ना वापस सवाल किया करता। आपने उनको वो दुआ बताई जो नमाज के आखिर में पढ़ी जाती है, उन्होंने फरमाया ये भला करो अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ़्सी इस्मा हमें किया है अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ़्सी ज़ुल्मन कसीरा ولا يغفر الذنوب الا انت اغفر لي مغفره من عندك وارحمني انك انت الغفور الرحيم. یہ دعا بہت اہم استغفار ہے، استغفار کا بیان صلی اللہ علیہ وسلم، یہ دعا بہت اہم استغفار ہے، اس میں کھلے لفظوں میں اپنے قصور وار ان کے ظالم ہونے کا اعتراف ہے، یہ ظلم تو نفسی ظلمن کثیر اور اسی کے ساتھ مغفرت اور معافی کی بھی طلب ہے، اور طلب بھی بہت عاجزی اور انکساری کے ساتھ، اغفر لي مغفره من عندك بس اپنی طرف سے معاف کر ہی دیجیے اگر سے میں اس سے اس قابل نہیں کہ معاف کیا جائے، بہت قصور وار اپنی طرف سے معاف کر ہی دیجیے، کتنی عاجزی سے دعا مانگ رہے ہیں، یعنی حضور نے بتلائی کہ اس طرح دعا مانگو، اور طلب بھی بہت عاجزی اور انکساری کے ساتھ مغفر عدم بھی نہیں دے گا کہ صرف اپنی طرف اللہ صرف اپنی طرف سے معاف کر دیجیے، یعنی چاہے ہم دعا معافی کے مستحق ہوں یا نہ ہو تو کر دو. حالانکہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ انبیاء علیہ السلام کے بعد افضل الخلائق ہیں، یعنی انبیاء علیہ السلام کے علاوہ باقی تمام ساری مخلوق سے افضل ہیں، اس کے باوجود حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ دعا تعلیم فرمائی، اس سے استغفار اور دعا بھی کیا وہ استغفار، اس سے استغفار کی ضرورت اور اس کی اہمیت ظاہر ہے، استغفار کی ضرورت ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کو میں نے اتنی کثرت سے پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا یہ دعا جتنا حضور کو دیکھا، جتنی کثرت سے حضور یہ دعا پڑھتے تھے، اب ابو ہریرہ فرماتے ہیں کسی اور کو میں نے اتنی کثرت سے پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا، استغفر اللہ واتوب الیہ استغفر اللہ واتوب الیہ، یہ استغفار کا بیان چل رہا ہے اس کے فضیلت ایسی ایسی استغفار کر دی کہ میں نے اس کتاب میں دو جگہ تھے، کیونکہ ایک جگہ استغفار کے الفاظ نقل کیا ہے، استغفار کس کن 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 الفاظ سے روایت کے اندر آیا ہے تو ان کے اندر وہاں بھی ایک طرح اللہ عمین ظلم طرف سے کے اندر آیا ایک جگہ، اور استغفار کا بیان چل رہا تھا تو وہاں پر دو جگہ ذکر آتا ہے. بس اللہ تعالیٰ ہم سب کو پڑھنے کی ایک بات تو ہم پڑھ سلام کے بعد زیادہ چلا کے لے کر ایک روایت سر نے لکھا اس کو سوال لکھا ایک روایت میں سلام کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا فرما دعا پڑھا کرتے تھے، اور ایک روایت میں کہ اس کے شروع میں آپ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ تین بار کرتے تھے، تین نظیم ہے اس کے بعد پھر یہ پڑھتے تھے، لہٰذا ہمیں بھی اسی طرح کرنا چاہیے. اچھا ایک روایت میں ہے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ کو پرسن لکھا، ایک بات اس سلسلے میں ایک اس میں بڑا صحابی امیر معاویہ نے اپنے گورنر کو وقوف کے گورنر سے تو انہوں نے حضرت معاویہ نے اپنے گورنر کو خط لکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے بعد کیا دعا پڑھا کرتے ہیں، اتنا بڑا صحابی دوسرے صحابی سے بات پوچھ رہا ہے معلوم کر رہا ہے کون سی دعا پڑھتے تھے، تو انہوں نے اس کے جواب میں جو مذکورہ ہمارا دعا لکھا ہے وہ دعا یہ ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، تو ہمارا انہوں نے پوچھا اپنی معاویہ نے اگر مغیرہ بن شعبہ دونوں مشہور صحابی ہیں تو حضور کون سی دعا پڑھا کرتے تھے، تو انہوں نے دیکھا تو انہوں نے ایک روایت میں ہے کہ حضرت معاویہ نے حضرت مغیرہ ابن شعبہ کو پرسا لکھا کر رہا یہ معلوم کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے سلام کے بعد کون سی دعا پڑھتے تھے، تو انہوں نے اس کے جواب میں یہ مذکور ابارہ وہ کیا ہے مذکور ابارہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد و علی کل شیء قدیر اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ینفع ذا الجد منک الجد، یہ پڑھا ان کو سکون ہو گیا معلوم، یہ ایسی چیزیں ہیں دعائیں کہ دعا کو لکھ لکھ کر معلوم کر رہے ہیں، اور معلوم کرنے والے بھی وہ ہیں جن کو بہت سی ساری دعائیں یاد ہیں، صحابی ہیں وہ حضور کی زبان سے بڑھے نہیں کتنی دعائیں سنی ہوں گی تو ان کی دعا سے سننا چاہ رہے تھے آپ کے ذہن میں کیا ہے حضور کیا دعا بڑھا کرتے ہیں، یہ
ذوق اور شوق کی بات ہے. اور ہمارے پاس آپ اپنی سے سوال جواب کر رہے ہیں گاؤں کے بارے میں. اب جہاں تک ہم بول رہی ہیں اور تمام سیاست کی کتابیں سب پڑھ جانے کی کتابیں جو آپ میں نے ابھی بتایا تھا کہ مطلب 30 سفر ہم سب ساری دعائیں بھرے پڑے تھے. اس کو کوئی بھی احترام نہیں کرتا یا خاص کرنا بات کوئی کرتا ہو ایسا تو نہیں ہو کوئی نہیں کرتا مگر عام طور سے کوئی خاص دلچسپی نہیں. اسی لیے میں کہا کرتا تھا سب کے اندر بھائی کبھی میں خود ان کے سامنے مثال لگا دوں کیونکہ مجھے یہ دعا بہت پسند ہے. میں نے مثال لگا دیا پھر مجھے 10ویں سال سے مثال لگا رہا تھا تو میں ایک مطلب آ رہا ہے کہ لائی دعا کو چھاپ دوں سنا کہ میں نے خود ہی کتابت کرا کے دوبارہ پھر اور مزید بھی دعائیں تلاش کر کر کے اور کتابوں میں مطلب اسی لیے مطالعہ کیا کتابوں میں تاکہ اور بھی دعائیں ہمارے علم میں آ جائیں پھر ان سب کو لکھوا کر سر کر دیں. یہ ہے 110 دعائیں اس کی. ہاں ذرا آپ اپنے کسی استاد کو دے دو کہ وہ استاد ہاں ناظم صاحب کو دے دیے وہ تو استاد استاد بھی تو ہوں گے نا جی کوئی منافع کرے استادی میں اور آپ ناظمی آپ رکھیں جس کو شوق طلبا کو توجہ بھی دلائیں اور جس کے بارے میں دیکھیں کہ ہاں یہ قدر سے پڑے گا تو اس کو دیں اپنی طرح دعا دعا فرمائیں. ہاں میں تو سیکھ لوں گا ناظم استاد منافع ہے وہ دونوں ہو سکتے ہیں.